जी अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं दीवान महर और मैं हूं महर शुएब। चंद एक अहम डेवलपमेंट हैं जो मैं आपके सामने रखूंगा और इसके साथ साथ जो सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुकूमत ने जमा करवा दी है सदर पाकिस्तान की मंजूरी के बाद, इसमें 4 अहम नुकात पूछे गए हैं। इस हवाले से मैं आपको बताऊंगा और इसके साथ साथ इस पे जो सुनवाई हो रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। एक तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने ये दरख्वास्त दे रखी थी कि हालात कशीदा हो जाएंगे, तशद्दुद बढ़ जाएगा, ये जो जलसे जुलूस होने जा रहे हैं इस हवाले से उसकी सुनवाई हो रही थी। इसके साथ साथ आर्टिकल 63A इसके क्या सवालात हैं, क्या अहम सवालात इसमें रखे गए हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और तीसरी बात ये कि स्पीकर कौमी असम्बली ने आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी कर दी है। जी हाँ जी, आर्टिकल 63 यानी कि आर्टिकल 63 का मतलब ये है कि आइन के साथ गद्दारी, यानी कि अगर कोई रिक्वेजिशन कौमी असम्बली में जमा करवाई जाए कौमी असम्बली का इजलास बुलवाने के लिए, तो स्पीकर कौमी असम्बली 14 दिन के अंदर अंदर इजलास बुलवाएगा, ये लिखा हुआ है। लेकिन उसमें ये नहीं कहा गया कि इजलास होगा। अब स्पीकर कौमी असम्बली में इजलास तो बुलवा लिया है, अब इसकी जो सुनवाई होगी वो 25 तारीख को होगी। अब यानी कि आप कह सकते हैं ये तरीका वारदात अपनाया गया है। अच्छा, स्पीकर कौमी असम्बली ने जो मौक़िफ़ अपनाया है कि ये जो एरिया है जहाँ आपकी कौमी असम्बली है, जहाँ इजलास होना है, ये वज़ीर ख़ारजा के कंट्रोल में आता है और ये अवेलेबल नहीं है उस तारीख को, यानी कि मैंने इजलास बुलवा लिया है, ये फ़लाँ तारीख को शुरू होगा। अब OIC का इजलास होने जा रहा है 23 मार्च को, ऊपर से पाकिस्तान की परेड भी है फ़ौज की, तो इस वजह से हुकूमत ने एक ये मौक़िफ़ अपना ली कि सिक्योरिटी रीज़न की वजह से हम ये इजलास नहीं बुलवा सकते। 14 दिन के अंदर हमने बुलवा लिया है, इसकी सुनवाई फ़लाँ तारीख को होगी। अच्छा, अब है कि क्या कौमी असम्बली ने स्पीकर कौमी असम्बली में आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी की है। आर्टिकल 6 बेसिकली ये कानून आइन के ख़िलाफ़ आइन जौन सा है, यानी कि अगर कोई करारदाद पेश हो चुकी है तो 14 दिन के अंदर इजलास बुलवाए, यानी कि उसने इजलास 14 दिन के अंदर नहीं बुलवाया, उसके बाहर ही ले गया, यानी कि उसने आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी कर दी है। मेरा ख्याल है इसको तो स्पीकर कौमी असम्बली देखेंगे, अदालत तो इसको देखेगी नहीं। देखें, ये जो आर्टिकल 63 है, अगर अब स्पीकर ने इसकी खिलाफ वर्जी की है तो पाकिस्तान में पिछली जो हुकूमतें रही हैं उन्होंने भी इसकी बारहा खिलाफ वर्जी की है। वो पाकिस्तान के जो आइन है उसके पहले 40 आर्टिकल्स, जिसमें शहरी के बुनियादी हकूक़, इंसानी बुनियादी हकूक़, इस पर बारहा अमल नहीं किया गया। यानी कि जो 40 आर्टिकल हैं इसमें जो पाकिस्तान की जो भी हुकूमत रही है इस पे अमल दरामद कोई नहीं हुआ, यानी कि अब तो सारों को तख्तेदार पे लटका दिया जाए आर्टिकल 6 के तहत। अब जहाँ पे हुकूमत की एक मजबूरी भी उन्होंने पेश कर दी है कि जो एरिया है जहाँ आपकी कौमी असम्बली है वहाँ वज़ीर ख़ारजा का कंट्रोल है, तो वहाँ 40 से ज़्यादा ममालिक के वज़ीर ख़ारजा आ रहे हैं, तो इस वजह से हम ये इजलास बुला लिया फ़लाँ तारीख से होगा। आप देख लें इसमें कितनी सियासत है। अपोजिशन इसको रमज़ान से पहले इस मामले को हल करना चाहती थी, लेकिन हुकूमत इसको कहाँ ले गई, रमज़ान तक घसीट गई। बाकी अब आप आगे समझदार हैं। अब इस पे सुप्रीम कोर्ट में एक लार्जेस्ट बेंच बैठेगा, बल्कि बना दिया गया है, इस पे सुनवाई होगी 24 से, यानी कि आज 21 है, 22, 23, यानी कि 3 दिन ये कुछ भी नहीं होने वाला। ये 24 के बाद ये इसकी पर कार्रवाई सारी शुरू होगी। अब इसमें जो अहम सवालात रखे गए हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जो आर्टिकल 63A के तहत हुकूमत ने तशरीह मांगी है सुप्रीम कोर्ट से। अब आइन तो बनाते हैं आइन साज, यानी कि MNAs सेंटर्स, और ये बनाते हैं, इसकी तशरीह जो है वो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने करनी होती है, यानी कि अदालतों ने करनी होती है। अब इस पे जो उन्होंने डिटेल्स सवाल पूछे हैं वो ये हैं कि नंबर 1, क्या पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट देने से नहीं रोका जा सकता। पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट शुमार नहीं होगा। क्या ऐसा वोट डालने वाला ताहयात नाअहल होगा। ये हैं जी पहला, यानी कि एक नुक्ता है, उसके 3 नुकात हैं, यानी कि पहले पॉइंट के उन्होंने 3 नुकात जो डिटेल में पूछे हैं। यानी कि अगर कोई पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट डालने जा रहा है, क्या इसको रोका जा सकता है। मेरा ख़्याल है कि अदालत कहेगी कि नहीं, आप रोक सकते। सबसे अहम बड़ा ये सवाल है, क्या उस वोट को शुमार किया जाएगा या नहीं। आज भी जस्टिस मुनीर अख्तर साहब ने ये ऑब्ज़र्वेशन दी है कि
کہ وہ جو ووٹ ہے وہ پارٹی کا ووٹ ہے، ان کا اپنا ووٹ نہیں ہے۔ یہ انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے، الفاظ کچھ اوپر نیچے ہو سکتے ہیں، لیکن انہوں نے بہرحال یہ اسٹیٹمنٹ اپنی دی ہے، آبزرویشن پیش کی ہے کہ یہ تو پارٹی کا مسئلہ ہے کہ ووٹ آگے کس کو دینا ہے، نو کانفیڈنس کا کس کو دینا ہے، لیکن یہ ارکان جو رکن ہیں پارٹی کے، ان کا یہ فیصلہ نہیں ہوتا، پوری پارٹی کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اصل چیز ہے یہ ووٹ شمار ہوگا یا نہیں، کیونکہ یا راجہ ریاض، نواب شیر وزیر، یہ جو سارے منحرف ارکان ہیں، یہ اگر عمران خان کے خلاف ووٹ ڈالنے جاتے ہیں تو ان کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا یا نہیں۔ اگر انہوں نے یہ بڑا ایک اسٹیٹمنٹ حکومت نے یہ پیش کیا ہے کہ اگر عدالت یہ کہے کہ آپ ان کو نہیں روک سکتے، ان کا شمار کیا جائے گا، انہوں نے ساتھ ساتھ ایک اور چیز پوچھی ہے کہ ہارس ٹریڈنگ، اس کو پھر کیسے روکا جائے اگر ان کا ووٹ آپ شامل کرتے ہیں تو، کیونکہ اگر عدالت کہتی ہے کہ ان کو ووٹ ڈال دو، یعنی کہ اب عمران خان کو اڑا دو، بعد میں جنہوں نے ووٹ ڈالا ان پہ، لیکن حکومت نے یہاں بڑی ڈیٹیل ایک پوچھی ہے۔ یہ جو چند اہم سوالات تھے یہ میں نے آپ کے سامنے شیئر کر دیے۔ اچھا، اب ایک اور چیز جو عمران خان صاحب کے پاس پہنچی، فوج نے بھی اس پہ اپنا انالیسز مکمل کر لیا، لیکن آفیشیل کوئی بھی اسٹیٹمنٹ ابھی نہیں دی، لیکن ابھی تک جو میرا تجزیہ ہے، میرے پاس جو خبر ہے، انفارمیشن ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ اچھا، اب فوج یا ادارے یا اسٹیبلشمنٹ، ان کو بیوقوف تو بنایا نہیں جا سکتا، لیکن اس کو کوشش بڑی کی گئی ہے۔ جب یہ پی ڈی ایم اور پیپل پارٹی، یہ سارے پی ڈی ایم اپوزیشن نے یہ ایک موقف اپنایا کہ ادارے ہمارے ساتھ مل گئے ہیں، کہ ہمیں کسی طرف اشارہ ملا ہے، یہ ایک انہوں نے ایک پروپیگنڈا چلایا ہے، تو اس کے بعد تحریک عدم اعتماد جب جمع کروائی ہے تو انہوں نے ایک نیا انداز کھولا ہے، جو اپوزیشن نے ایک پلان کیا ہے، یہ مریم نواز صاحبہ کے جو میڈیا سیل ہے وہ اس نے کی ہے۔ اچھا، یہ صرف پی ایم ایل نہیں کرتی، پیپل پارٹی میں بھی ہیں اور پی ٹی آئی میں بھی چند ایک شرارتی لوگ ہیں، یہ طریقہ اپناتے ہیں۔ اب یہ طریقہ واردات سمجھے کیا ہے، اب یہ ہوا جب تحریک عدم اعتماد جمع کرائی گئی، اس کے بعد پی ٹی آئی کے نام سے فیک اکاؤنٹ بنائے گئے۔ اچھا، اس پہ اب انہوں نے پوسٹ پی ایم ایل این، پہلے بھی چونکہ یہ بڑی فوج کے خلاف بکتی تھی، جرنیلوں کو انہوں نے نشانہ بنایا، الزام لگایا فوج کے خلاف، اب انہوں نے سارا وہ پیسٹ کر کے ان کے اکاؤنٹ پہ ڈالنا شروع کر دیے۔ اب جو پی ایم ایل این ہے انہوں نے اٹھایا، ان کو ری ٹویٹ شروع کر دیا، ری ٹویٹ کرنا کہ دیکھیں یہ پی ٹی آئی اب خلاف ہو گئی ہے فوج کے۔ اب عمران خان صاحب نے آج تک یہ نہیں کہا پی ٹی آئی نے کہ فوج میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے فوج ہے، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عمران خان کے کہنے کے باوجود پی ٹی آئی فوج کے خلاف جائے؟ جب اپنا فوج نے اس پہ انکوائری کی، حکومت نے کی، حکومت کو بر وقت پتہ چل گیا، ان کے ریسورسز ہیں، ظاہر ہے۔ اچھا، اب ان اکاؤنٹ پہ فوج کو بڑا برا بھلا کہا گیا، گندی گندی گالیاں، فوج کے بٹر، یہ وہ، یعنی کہ سارا کچھ۔ جب اس پہ تحقیق ہوئی تو پتہ چلا کہ یہ اکاؤنٹ کہاں بنائے گئے، کہاں سے اپریٹ ہوئے۔ اچھا، حکومت نے بھی اس پہ وہ ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ کہاں سے یہ اپریٹ ہوئے ہیں، یعنی کہ اس طرح کی انہوں نے ایک سازش رچی ہے کہ فوج اور پی ٹی آئی ایک دوسرے کے خلاف ہو جائے، لیکن ادارے اب کیونکہ وہ فوج نے پہلے بھی کہا کہ ہمیں سیاسی معاملات میں نہ دھکیلیں، نہ پی ٹی آئی کا بھی فوج کے خلاف گئی ہے، تو انہوں نے ایک بہت بڑا پلان انہوں نے سوچا تھا کہ فوج اور پی ٹی آئی کی آپس میں ایک لڑائی کروا دے، مخالفت کرا دے۔ یہ ایک حکومت نے بے نقاب کیا ہے اس پلان کو۔ اچھا، بلاول صاحب نے ایک اور اسٹیٹمنٹ اس کی سامنے آئی ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ او آئی سی جو ہو رہی ہے وہ پاکستان کے لیے نہیں ہو رہی، یہ طالبان کے لیے ہو رہی ہے۔ اور میرا بھائی، یہ طالبان کے لیے کس طرح ہو رہی ہے؟ یہ افغانستان کے لیے ہو رہی ہے، نہ کہ طالبان کے لیے، کیونکہ طالبان حکومت کو تو ہم نے تسلیم بھی نہیں کیا، جو ممالک آ رہے ہیں انہوں نے بھی تسلیم نہیں کیا طالبان کی حکومت کو، یہ ان کے کس طرح ہو گئے؟ یہ افغانستان کے لیے ہو رہی ہے، افغانستان بھوکے افغانیوں کے لیے ہو رہی ہے، جن کے پاس رہنے کے لیے مکان نہیں، پہننے کے لیے کپڑا نہیں، کھانے کے لیے روٹی نہیں، یہ ان کے لیے ہو رہی ہے۔ دیکھیں، بلاول صاحب کا بغض دیکھیں، یہ بار بار نیشنل کراس کو بار بار یہ ڈیمیج کر رہا ہے کہ یہ طالبان، پہلے انہوں نے کہا کہ ہم او آئی سی کا اجلاس نہیں ہونے دیں گے، یہ پاکستان کے لیے آنر ہے۔ جب آپ کے نانا نے 1974 میں اجلاس بلایا تھا، وہ کیا پاکستان کے لیے تھا؟ وہ بھی عرب اور اسرائیل کے لیے تھا۔ تو او آئی سی پاکستان کے لیے ایک آنر کی بات ہے۔ جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بلایا تھا، وہ بھی عرب اور اسرائیل کے لیے بلایا تھا، وہ پاکستان کے لیے آنر تھا۔
اس کے بعد نواز شریف، زرداری، آپ کی والدہ ماجدہ یہ نہیں کروا سکی، اجلاس نہیں بلا سکی، اب عمران خان نے بلایا، یہ اس کے لیے آنر ہے، پاکستان کے لیے آنر ہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے نہیں، پاکستان کے لیے مجھے بتائیں کہ ہاں پاکستان پہ کوئی جنگ ہو رہی ہے، پاکستان کو قید سالی کا شکار ہو گیا، اللہ نہ کرے پاکستان کو یہ بلانا پڑے، تو یہ افغانستان کے لیے ہو رہی ہے۔ اب تک اتنا ہی، آپ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔